بسم الله الرحمن الرحيم. انتہائی بابرکت ہیں وہ صالح اعمال جو آسمان کی طرف بڑھتے ہیں اور ان کی قبولیت کے لیے آسمان کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں. بے شک اللہ تعالیٰ نے کچھ اوقات کو منتخب کر لیا ہے اور انہیں یہ فضیلت عطا کی ہے کہ ان مخصوص اوقات میں آسمان کے دروازے قبولیت کے لیے کھول دیے جاتے ہیں. اسی طرح اللہ تعالیٰ نے کچھ کلمات کو منتخب کر لیا ہے اور ان کو یہ برکت اور فضیلت عطا کی ہے کہ ان کی قبولیت کے لیے بھی آسمان کے دروازے کھل جاتے ہیں. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، جب اللہ تعالیٰ کا کوئی بندہ پورے اخلاص کے ساتھ لا الہ الا اللہ کہتا ہے تو اس کے ان کلمات کی قبولیت کے لیے جنت کے دروازے کھل جاتے ہیں، یہاں تک کہ یہ کلمات عرش تک پہنچتے ہیں اگر اس نے کبیرہ گناہوں سے اجتناب کر رکھا ہے. حافظ ابن رجب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، یہ کلمات تحلیل کہلاتے ہیں. یہ مبارک اور مقدس کلمات اللہ رب العزت کے حضور اس طرح پیش کیے جاتے ہیں کہ ان کلمات اور اللہ کے درمیان کوئی حجاب یا پردہ حائل نہیں ہوتا.